توعدون وتصدون عن سبيل الله من آمن به وتبغونها عوجا واذكروا إذ كنتم قليلا فكثركم وانظروا كيف كان عاقبة المفسدين وإن كان طائفة منكم آمنوا بالذي أرسلت به وطائفة لم يؤمنوا فاصبروا حتى يحكم الله بيننا وهو خير الحاكمين قال المؤلف والمفسر رحمه الله تعالى أدام النفع بعلومه وعلومكم في الدارين آمين إلى أن قال واذكروا إذ كنتم قليلا فكسركم أي كنتم مستضعفين لكلتكم فصرتم أعزة لكثرة عددكم فاذكروا نعمة الله عليكم في ذلك اللہ تبارک و تعالی نے کلام مقدس کی ان آیات مبارکہ میں سورۃ الاعراف میں قصہ بیان فرمایا قوم شعیب علیہ الصلوۃ والسلام کا. اب حضرت شعیب علیہ السلام نے ان کو تذکیر, اس کو کہتے ہیں تذکیر بن نعمت, کہ اللہ کی نعمتیں یاد کرا کے تاکہ بندہ جو ہے اپنے منعم کی طرف رجوع کرے, اللہ کی نعمتوں کو یاد کرے, اور جب نعمتوں کو یاد کریں گے تو لازمی بات ہے کہ نعمت کرنے والے کا شکر ادا کریں گے. اس لیے فرمایا کہ واذکروا اذ کنتم قلیلا, کہ تم یاد کرو تم تو بہت تھوڑے تھے, کمزور تھے, پھر اللہ نے تمہارا عدد بڑھایا, تمہیں اتنی قوم, اتنی کتنا بڑا قبیلہ بنا دیا. یعنی کنتم مستضعفین لقلتکم, تم چونکہ کمزور تھے, تھوڑے تھے, اس وجہ سے تمہیں سب دباتے تھے. فصر تم عزت, اللہ نے تم کو غلبہ دیا, تمہیں عدد تمہارا بڑھایا. فذکروا نعمت اللہ علیکم, اللہ کی اس نعمت کو یاد کرو. یاد کرنے کا معنی ہوتا ہے اللہ کا شکر کرو, اللہ پر ایمان لے آؤ, اللہ تبارک و تعالیٰ کے احکام کی اطاعت کرو. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ سب سے پہلا شکر ہے ایمان لانا. جو آدمی اللہ پر ایمان نہ لائے وہ تو کافر ہے, شکر ہے ہی نہیں. اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے فرمایا دوسری آئے سورت مبارک میں انا ہدیناہ السبیل اما شاکرا و اما کفورا, اللہ نے دونوں راستے واضح کر دیے. اب آگے لوگ جو ہیں کوئی اللہ کا شکر کرنے والے ایمان والے بن گئے, اور بعض نے اللہ تبارک و تعالی کی نعمتوں کی ناشکری کی, کفران نعمت کیا اور کافر بن گئے. اس لیے سب سے پہلا شکر ہوتا ہے اللہ پر ایمان لانا, اللہ کی جمیع صفات ذات مبارک پر ایمان لانا, اللہ تبارک و تعالیٰ کی توحید الوہیت و ربوبیت پر ایمان لانا. اس کے بعد شکر ہے کہ اللہ جو نعمت دے وہ اللہ کے حکم کے مطابق خرچ کی جائے. کیا مانا؟ اللہ نے ہمیں نعمت دی, آنکھیں عطا فرمائی, اندھا کر دیتے تو ہم کیا کر سکتے. تو جب اللہ نے ہمیں دیکھنے کی نعمت دی ہے تو اب ان آنکھوں کو اللہ کے حکم کے مطابق استعمال کریں. اللہ نے ہمیں عقل عطا فرمایا, اگر پاگل کر دیتے تو ہم کیا کرتے. تو اللہ کے اس دماغ کو, اس عقل کو, اس نعمت کو اللہ کی فرما برداری میں خرچ کریں. اللہ نے ہمیں چلنے کی طاقت دی, اگر لنگڑا بنا دیتے تو ہم کیا کرتے. تو اب ان پاؤں کے ساتھ گناہوں میں نہیں بلکہ نیکی میں چلیں. اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں زبان کا ذائقہ عطا فرمایا کہ ہم میٹھا کھٹا ذائقات بڑا ٹیسٹ حاصل کرتے ہیں, تو اب اس کا شکر کیا ہے کہ حلال کھاؤ اور حرام سے بچو. اسی لیے اللہ نے ہمیں قوت دی ہیں, قوت علمیہ عطا فرمائی, اللہ نے ہمیں قوت نظریہ عطا فرمائی, اللہ نے ہمیں قوت شابانیہ عطا فرمائی. تو اب اگر کوئی آدمی اپنی ان قوتوں کو اللہ کے حکم کے مطابق خرچ کر رہا ہے تو وہ شکر کر رہا ہے, اور اگر اللہ کے حکم کے خلاف کر رہا ہے تو وہ ناشکری کر رہا ہے. اب دیکھو نا, مثال کے طور پر ایک چھوٹی سی مثال ہے. آپ ایک آدمی کو, اپنے ملازم کو, اپنے ایک نوکر کو کہتے ہیں کہ بھئی یہ 100 ریال لے جاؤ اور گاڑی میں پیٹرول ڈال لو, گاڑی میں پیٹرول ڈال کے لے آؤ. اب وہ 100 ریال لے جائے اور دوسرے کی گاڑی میں پیٹرول ڈال دے تو آپ کیا کہیں گے, کہ اس نے اچھا کام کیا یا اس نے شکر کیا, فرما برداری کی ہے؟
تو جب وہ واپس آئے بھی وہ کیا ہوا؟ انہوں نے کہا جی آپ نے 100 ریال دیا تھا کہ پیٹرول ڈال دو، پیٹرول میں نے ڈال دیا. کہاں ڈالا بھی اس میں تو نہیں؟ انہوں نے کہا نہیں، وہ تو دوسرے کی گاڑی میں نے ڈال دیا. اس لیے اگر اللہ نے تمہیں طاقت دی ہے اپنی فرما برداری کے لیے یا نافرمانی کے لیے، اللہ نے تمہیں آنکھیں دی، اللہ نے صحت دی، اللہ نے تندرستی دی، اللہ تبارک و تعالی نے عقل عطا فرمایا، اللہ پاک نے اولاد دی، اللہ نے بیوی بچے دیے، اللہ نے گھر دیا، کھانے کی قوت دی، تو یہ ساری نعمتیں اس لیے دی تھیں کہ تم حرام میں خرچ کرو. اللہ نے تمہیں آنکھیں اس لیے دی تھیں کہ کعبے کے بجائے عورتوں کو دیکھو، اللہ کے قرآن کے بجائے فلموں کو دیکھو. اللہ تبارک و تعالی نے تمہیں جوانی اس لیے دی تھی کہ غیرت کے غیر عورتوں کے ساتھ زنا کرو. اللہ تبارک و تعالی نے تمہیں ہاتھ پاؤں کی قوت اس لیے دی تھی کہ ڈاکہ مارو اور چوری کرو. یہی شکر ادا کر رہے. اس لیے پہلی بات ہمیشہ یاد رکھیں کہ سب سے پہلا شکر کیا ہوتا ہے؟ اللہ پر ایمان لے آنا. جو اللہ پر ایمان نہیں لے آیا وہ شکر کرنے کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. اب نمبر دو شکر کیا ہے؟ کہ اللہ نے جو نعمت جس کام کے لیے دی ہے اسی میں خرچ کرو، اسی کے اندر خرچ کرنا، یہ جو ہے نعمت کا شکر ہے. اور تیسرا درجہ کیا ہے؟ کہ زبان سے بھی شکر کرو کہ اگر اللہ پانی پلائے، کھانا کھلائے، کپڑا دلائے، ہر بات پہ کہو الحمدللہ، الحمدللہ الذی ادمنا وسقانا، الحمدللہ الذی کسانا، الحمدللہ الذی جعلنا من المسلمین. ہر حال میں اللہ، یہ ہے زبانی آخری درجہ. اصل شکر جو ہے وہ ایمان، اصل شکر جو ہے اپنے جوارح و ارکان کو اللہ کی طاعت میں لگا دینا، اللہ کی نافرمانی اسے بچا لینا. یہ نہیں ہوتا کہ تم زبانی کلامی کہتے رہو لاکھ لاکھ شکر ہے اور نماز بھی نہ پڑھو تو شکر کیا ہوا؟ تم لاکھ دفعہ کہتے رہو کہ جی اللہ کے نبی پہ کروڑوں سلام اور حضور کی سنت پہ عمل ہی نہ کرو. تم لاکھ دفعہ کہو جی حضور پاک کے درود و سلام اور جناب تم اللہ کے نبی کے اعمال و افعال کی اطاعت ہی نہ کرو، یہ کوئی شکر نہیں ہوتا، بلکہ یہ نافرمانی ہوتی ہے اور بلکہ یہ اللہ کے احکام سے بغاوت ہوتی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کی اطاعت ہی کا نام شکر ہے، فرما برداری ہی کا نام شکر ہے. اس لیے اللہ کے پیغمبر نے یاد دلایا کہ اے قوم شعیب، یاد کرو اس گھڑی کو کہ تم کمزور تھے، سب لوگ تمہیں دباتے تھے، اللہ نے تمہیں غلبہ دیا، طاقت دی، قوت دی، تو شکر کرو. فذکروا اذ کنتم قلیلا فکثرکم، اور اس کے بعد فرمایا اللہ کی نعمتوں کو یاد کرو، اور فرمایا اس کے بعد فانظروا کیف کان عاقبۃ المفسدین. کہ ظالمو تم غور کرو، تدبر کرو تم سے پہلے جو امتیں گزری ہیں، قوم نوح علیہ السلام کا انجام کیا ہوا، اسی طرح قوم ہود علیہ السلام کا، قوم عاد کا انجام کیا ہوا، اسی طرح غور کرو کہ قوم ثمود کا انجام کیا ہوا. اگر تم بھی زمین میں فساد پیدا ہوگے تو پھر تمہارا حشر بھی وہی ہو. حضرت فرمایا فانظروا کیف کان عاقبۃ المفسدین ای من الامم الخالیۃ والقرون الماضیۃ وما حل بهم من العذاب والنکال باتباعهم ملا باس اللہ وتکذیب رسلہ. تم سے پہلے جو امتیں گزر چکی ہیں، تم سے پہلے جو زمانے ماضی گزر چکے ہیں، وما حل بهم من العذاب والنکال، اور اللہ نے جو ان پر اپنا عذاب اور ذلت بھیجی، کیوں بھیجی تھی؟ کہ بے اجترائیم، ان نے جرت کی اللہ کی نافرمانیوں پر، اللہ کے احکام کے انکار پر، اللہ کے بھیجے ہوئے پیغمبروں کی تکذیب پر. نتیجہ کیا نکلا؟ کہ اللہ کے عذاب نے پکڑ لیا. اب فرماتی ہیں وَإِن كَانَ طَائِفَةٌ مِّنْكُمْ آمنوا بالذی ارسلت به وطائفة لم يؤمنوا ایقد اختلفتم علی. کوئی ایمان لے آئے، کوئی ایمان نہ لے آئے، چاہیے تو یہ تھا کہ تم سب کے سب ایمان لے آتے. اچھا، وہ یہ کہتے تھے، بعض اوقات مفسرین کرام نے لکھا ہے کہ وہ آ کے کہتے تھے حضرت کو، حضرت شعیب علیہ السلام کو، کہ جی آپ کہتے ہیں ایمان لے آؤ، جو آپ پر ایمان لے آئے ہیں ان کو کون سا کچھ سیرا لگ گیا ہے، ان کو کون سا انعام مل گیا ہے، اور اگر ہم آپ پر انعام نہیں لے آئے تو ہمیں کون سا نقصان ہو گیا ہے؟ وہ بھی کھا رہے ہیں، ہم بھی کھا رہے ہیں، وہ بھی زمین پہ رہتے ہیں، ہم بھی زمین پہ رہتے ہیں، ان کے پاس بھی مکان ہے، ہمارے پاس بھی مکان ہے، ان کے پاس بھی صحت ہے، ہمارے پاس بھی صحت ہے، فرق کیا ہے؟
اللہ کے پیغمبر نے فرمایا اگر ایسی باتیں کرتے ہو تو فاصبروا پھر انتظار کرو صبر کرو حتی یحکم اللہ بیننا وہو خیر الحاکمین حتی کہ اللہ کا فیصلہ ہوگا اور سب سے بہتر فیصلہ کرنے والے اللہ ہیں اور جب اللہ کا فیصلہ ہوگا تو تمہیں پتہ لگ جائے گا کہ فائدے میں کون رہے کامیاب کون رہے اور ناکام کون رہے یہ تو ظاہر کی دنیا کی زندگانی ہے دنیا کی زندگانی کوئی دلیل نہیں ہوتی عزت کی دنیا کی زندگانی میں تو جانوروں کو بھی خوراک ملتی ہے دنیا کی زندگانی میں تو اب دیکھیں نا جی بعض جانور ایسے ہیں جو صرف گوشت کھاتے ہیں اللہ ان کو گوشت عطا فرما دیتے ہیں بعض جانور ایسے ہیں جو صرف گھاس کھاتے ہیں ان کو اللہ گھاس عطا فرما دیتے ہیں اور بعض جانور پرند چرند ایسے ہیں کہ جن کی غذائیں بھی لطیف ہیں ان کا جسہ بھی لطیف ہے اور بدن بھی لطیف ہے اللہ ان کو بھی عطا فرما رہے ہیں اسی طرح آپ حشرات الارض دیکھیں کیڑے ہیں مکوڑے ہیں چیونٹی ہے آپ دیکھیں چیونٹی کا کتنا وجود ہے لیکن اس کو بھی اللہ رزق پہنچا رہے ہیں اس کو بھی اللہ تبارک و تعالیٰ خوراک پہنچا رہے ہیں اور پھر اللہ نے ان کو کتنا عقل عطا فرمایا کہ ان کی لائن دیکھیں کبھی بندے بھی اتنی اچھی لائن نہیں بناتے جتنا چیونٹیاں لائن بناتی یعنی مسلمان تو حجر اسود میں بھی لڑتا ہے نا وہ تو وہاں بھی لائن نہیں بنا سکتا اسی لیے کافروں نے ایک دفعہ لکھا تھا کہ جس دن مسلمانوں نے لائن بنانا سیکھ لیا اس دن کفر پوری دنیا سے ختم ہو جائے کیا مانا تھا کہ جب مسلمان ڈسپلن میں آ گئے جب مسلمان ایک نظام میں آ گئے اور بات من میں بھی آ گئے تو پوری دنیا کی طاقت ان کا مقابلہ نہیں کر سکتی اور دیکھو دنیا میں کوئی مذہب ایسا نہیں کہ جس کو اس ڈسپلن کی دن میں 5 دفعہ جماعت کے ساتھ باقاعدہ ٹریننگ دی جاتی ہے اور دنیا کا کوئی مذہب ایسا نہیں یہ وہ دین اسلام ہے کہ جس میں 5 دفعہ ہمیں نماز کے لیے کھڑا کیا جاتا ہے ایک امام کے پیچھے 20 لاکھ آدمی کھڑا ہے اللہ اکبر اللہ اکبر رکوع ہے تو رکوع ہے سجود ہے تو سجود ہے قیام ہے تو قیام ہے سلام ہے تو سلام ہے تو جس امت کو روزانہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنی عبادت کے ذریعے 5 دفعہ بلا کے اتحاد اتفاق نظم نسق ڈسپلن اور ایک امام کی پیروی پہ چلا رہے ہیں اسی قوم کا یہ حال ہے کہ جب نماز پڑھ لیں گے تو ماشاءاللہ اسی وقت اختلاف شروع ہو جائے گا کوئی آگے کوئی پیچھے کوئی ماشاءاللہ کوئی کہیں کوئی کہیں ہر کسی کے اپنے روایات اپنے عقل اپنے خرافات اپنے عادات ہر آدمی کا اپنا ایک مذہب کا نمونہ ہے ایک طریقہ ہے بنایا ہوا ہے کہیں قوموں کے جھگڑے ہیں کہیں زبانوں کے جھگڑے ہیں کہیں رنگ و نسل کے جھگڑے ہیں کہیں برادریوں کے جھگڑے ہیں کوئی ایک آدمی بھی اس بات پہ نہیں آتا کہ بھی ہم مسلمان ہیں ہمیں تو اللہ نے ایک کلمہ پڑھایا ہے اللہ نے ہمیں ایک کتاب عطا فرمائی ہے اللہ نے ہمارے لیے ایک گھر کو مرکز اسلام بنایا ہے اللہ نے ہمیں ایک مدنی محمد مصطفیٰ عطا فرمایا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہماری نماز ایک ہے اللہ نے ہماری جہت قبلہ ایک ہے اللہ نے موت و حیات میں ہماری جہت ایک ہے مرنے کے بعد اللہ نے مدارے کی جنت ایک ہے تو جس اللہ نے ہمیں ایسی تعلیم عطا فرمائی ہے آج اس کو چھوڑ کر ہم ٹکڑیوں میں بٹ گئے ہم پارٹیوں میں بٹ گئے ہم جماعتوں میں بٹ گئے ہم فروعی اختلافات میں کھو گئے اور مسلمان مسلمان کا خون بہا رہا ہے مسلمان مسلمان کا قاتل ہے اللہ کے گھروں میں مسجدوں میں امن قائم نہیں رہا اللہ تبارک و تعالیٰ کی عبادت بھی اطمینان سے بندہ نہیں کر سکتا یعنی آپ یقین فرمائیں آپ باہر کے ملکوں میں جائیں نا تو لوگ وہ اخباریں محفوظ رکھتے ہیں کہ مسلمان عید پڑھ رہے ہیں اور پولیس پہرا دے رہی ہے مسلمان عید پڑھ رہے ہیں اور امام کے ساتھ 2 بندے کلاشنکوف لے کے کھڑے ہوئے ہیں تو کہتے ہیں یار تمہارے ہاں اسی طرح نماز ہوتی ہے تمہارے ہاں اسی طرح عبادت ہوتی ہے کہ تمہیں عبادت میں بھی سکون نہیں ملتا تمہارے اس لیے بندہ کتنا شرمندہ ہوتا ہے حالانکہ وہ اسلام جو سلامتی کا علم بردار ہے وہ ایمان جو امن کا علم بردار ہے اور میرے پاک محمد مدین سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے اوس و خدرج کی سینکڑوں سالہ لڑائیوں کو ختم کر کے بھائی بنا دیا جس اللہ کے نبی نے مہاجر و انصار کو بھائی بنا دیا جس اللہ کے نبی کی دربار میں کرشی بھی ہے ہاشمی بھی ہے حبشی بھی ہے فارسی بھی ہے رومی بھی ہے ایرانی بھی ہے اصفہانی بھی ہے تیری دربار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے اللہ تبارک و تعالی نے ہمیں یہ درس دیا تھا
لیکن ہماری بدقسمتی ہے کہ آج ہم فرقوں میں بٹ گئے ہیں، آج ہم ٹکڑیوں میں بٹ گئے ہیں، آج ہم فروعی اختلافات کی نظر ہو گئے ہیں، اور آج اللہ معاف فرمائے اس کا نتیجہ یہ نکلا ہے کہ آج گھر گھر میں اللہ معاف فرمائے بدامنی ہے، گھر گھر میں نافرمانی ہے۔ اور اسی لیے حضور پاک کی ایک حدیث ہے، میرے آقا سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا ایک فرمان ہے، آپ نے فرمایا خمسن بخمسن، جب تم میں پانچ چیزیں آ جائیں گی تو اللہ کی طرف سے بھی پانچ آئیں گی۔ حضور صحابہ نے پوچھا کہ سرکار دو عالم کیا چیزیں، آپ نے فرمایا کہ جب تم اللہ کے ساتھ وعدے توڑ ڈالو گے اللہ تم پہ دشمن کو مسلط کر دے۔ اللہ کے ساتھ تم نے وعدے کیے تھے، اللہ کے ساتھ تمہارا وعدہ ہے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے ساتھ تمہارا عہد ہے، اس کے اقرار ربوبیت ہے، اللہ کے ساتھ تمہارا عہد ہے کہ اللہ کے احکام کی اتباع کرو گے، تو جب تمہارے اندر نقض عہد آئے گا تو اللہ تم پر دشمن کو مسلط کر دے۔ اسی طرح حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تمہارے اندر فاحشہ زنا بڑھ جائے گا تو اللہ اپنی رحمتوں کو روک دے، پھر تم فقر و فاقہ کے شکار ہو جاؤ گے۔ اسی طرح حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ تمہارے اندر جس دن تول ناپ میں کمی آ جائے گی، وزن میں، ناپ میں، دینے میں، لینے میں دھوکہ بازی آ جائے گی، تو اللہ تبارک و تعالیٰ فصلوں کو بند کر دیں، پھر برکتیں جو ہیں وہ اٹھا لے گی۔ اور آج دیکھیں کہ کیا ہو رہا ہے ہمارے سامنے، کہ ہمارے اپنے گھروں کے اندر، یعنی آدمی مسجد جا رہا ہے تو مطمئن نہیں خدا جانے واپس آتا ہے کہ نہیں آتا، بچہ مدرسے بیچارہ جا رہا ہے تو ماں باپ لڑ رہے ہیں پتہ نہیں خدا جانے سکول سے واپس بھی آتا ہے کہ نہیں آتا، ذرا کہیں آواز آ جائے ٹائر پھٹ جائے تو سارے گھر والے ڈر جاتے ہیں کہ وہ دیکھو کہیں خدا نہ کھاتا گولی نہ چل رہی۔ اور مسلمانوں کے ملک ہے اور کلمہ پڑھنے والوں کے ملک ہے، انا للہ و انا الیہ راجعون، اس لیے اللہ کے پیغمبر نے ڈرایا اور فرمایا فانظروا کیف کان عاقبت المفسدین، نے اعتبار کرو، غور کرو، تدبر کرو کہ پہلے مفسدین قوموں کا انجام کیا ہو چکا ہے، پہلی امتوں پہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کیسے کیسے عذاب آ گئے ہیں۔ اگر تم ایمان لے آئے اور کچھ ایمان نہیں لے آئے تو فاصبروا، انتظار کرو، حتی یحکم اللہ بیننا، اللہ ہمارے اور تمہارے درمیان فیصلہ فرما دیں گے، وہو خیر الحاکمین، اور سب سے بہتر فیصلہ فرمانے والے اللہ کی ذات ہے، فإنه سيجعل العاقبة للمتقين والدمار على الكافرين، اور اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے ماننے والوں کو کامیاب فرماتے ہیں اور کافروں پر اللہ کا عذاب و ہلاکت آتی ہے۔ اب اس کے دو طریقے ہوتے ہیں کہ کبھی تو دنیا میں بھی عذاب آ گیا، لیکن اصل فیصلہ جو ہے وہ آخرت میں ہوگا کہ مومنین جو ہیں وہ کامیاب ہوں گے اور کافرین جو ہیں وہ رسوا و ذلیل ہوں گے، مومنین جو ہیں وہ اعلیٰ درجات میں ہوں گے اور کافر جو ہیں وہ درکات جہنم کا شکار ہوں گے۔ اسی لیے اللہ کے پیغمبر نے فرمایا کہ اچھا صبر کرو، قال الملأ الذين استكبروا من قومه لنخرجن انك يا شعيب والذين امنوا معك من قريتنا او لتعودن في ملتنا قال اولو كنا كارهين قد افترينا على الله كذبا ان عدنا في ملتكم بعد اذ نجانا الله منها وما يكون لنا أن نعود فيها إلا أن يشاء الله ربنا وسع ربنا كل شيء علما على الله توكلنا ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين۔ اب حضرت شعیب علیہ السلام کے جواب میں قوم کے جو بڑے بڑے سردار تھے، ملا کہتے ہیں سردار، اور بڑے بڑے متکبر جو تھے حضرت شعیب کی قوم میں سے، وہ کہنے لگے کہ دیکھو جی بات یہ ہے کہ لنخرجن کا شعیب علیہ السلام، ہم تم کو اور ایمان والوں کو نکال لیں گے اپنی بس بس، اب تمہارا ہمارا گزارا نہیں ہو سکتا کہ ہر وقت توحید اور توحید
اور ہر وقت ہمارے جرائم کہ تم مجرم ہو اور تم فسادی ہو اور تم یہ کرتے ہو اور تم یہ کرتے ہو, یہ ہم سے برداشت نہیں ہو سکتا. لنخرجنک یا شعیب والذین آمنوا معک من قریتنا, ہم اپنی بستی سے تم کو اور تمہارے ساتھ ایمان لانے والوں کو نکال دیں گے. ہاں ایک راستہ ہے تمہارے رہنے کا کہ اولد عود النفی ملتنا, یا تم واپس ہمارے دین میں آ جاؤ. ایک بات کو سمجھیں, مفسرین گرام نے لکھا ہے کہ جو لوگ حضرت شعیب پر ایمان لے آئے وہ ٹھیک ہے, وہ پہلے کافر تھے, ان کو تو یہ کہنا معقول بات ہے کہ تم لوٹ آؤ واپس ہمارے دین میں, چونکہ پہلے کافر تھے مسلمان ہو گئے. لیکن شعیب علیہ السلام تو کبھی, اللہ معاف کرے, کبھی انہوں نے تو کفر کیا ہی نہیں, وہ تو اللہ کے نبی ہیں, اللہ کے نبی تو معصوم ہوتے ہیں. اللہ کے نبی تو کبھی نبوت سے پہلے یا نبوت کے بعد میں کبھی ان سے گناہ نہیں ہوتا. اللہ کے تمام انبیاء علیہم السلام جو ہے وہ معصوم ہوتے ہیں. اسی لیے اب دیکھیں کہ سیدنا ابراہیم الخلیل کو نبوت نہیں ملی لیکن بتوں کے دشمن. سرکار دو عالم سیدنا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ابھی نبوت نہیں ملی, ابتدا ہے, بچپن ہے, جوانی ہے. آپ فرماتے تھے کہ مجھے سب سے زیادہ نفرت جو ہے تمہارے بتوں سے اور تمہاری عبادت سے اور تمہاری بت پرستی سے, حالانکہ ابھی نبوت بھی نہیں ملی. اور اسی طرح اللہ تبارک و تعالی نے یہ شان جو ہے سیدنا ابھی بکر صدیق رضی اللہ عنہ کو عطا فرمائی کہ حضرت صدیق بھی ایمان لانے سے پہلے بھی کبھی شرک نہیں کیا, پہلے بھی کبھی بت پرستی نہیں کی, حالانکہ ابھی ایمان نہیں لیا. سیدنا علی رضی اللہ تعالی عنہ کے بارے میں بھی ہے کہ آپ نے بھی اسلام لانے سے پہلے کبھی بت کو سجدہ نہیں کیا, لیکن حضرت علی تو ایمان لائے جب عمر ہی 7 سال تھی, ابھی تو آپ بچے تھے, تو اسلام میں آ گئے فوراً. تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغمبر یاد رکھیں کہ اللہ کے نبی معصوم ہوتے ہیں, اللہ کے پیغمبر کبائر سے, اور حتیٰ کہ اکثر علماء کا جمہور کی رائے یہ ہے کہ اللہ کے نبی کبائر صرف نہیں بڑے گناہوں سے, چھوٹے گناہوں سے, ہر گناہ سے پاک. اب ایک بات یاد رکھیں کہ جو قرآن میں بعض انبیاء کے واقعات میں اللہ کی طرف سے تنبیہ ہے یا عتاب ہے تو وہ گناہ نہیں ہوتا, یا تو وہ سہو ہے, نسیان ہے, بھول ہے, یا یہ ہوتا ہے کہ ترک افضل اولا ہے, کہ افضل تو یہ تھا کہ یوں کیا جاتا لیکن پیغمبر یوں کر بیٹھے. تو چونکہ شان بڑی ہوتی ہے, وہاں چھوٹی سی بھی غلطی ہو تو پھر تنبیہ زیادہ آ جاتی. اسی طرح آپ دیکھیں کہ جو بندہ اللہ کا بندہ ہے, عباد صالحین میں ہے, اللہ کے اولیاء میں ہے, اگر اس کی تہجد کی 2 رکعتیں بھی چھوٹ جائے نا تو سارا دن روتے ہوئے گزر جاتا ہے اس کا, کہ ابھی رات میری تہجد نہیں ہو سکی, رات میری تہجد نہیں ہو سکی, پتہ نہیں میں نے کیا گناہ کیا, کیا جرم کیا, آنکھ نہیں کھلی, نیند آ گئی, دیر ہو گئی, میں اللہ کے دربار میں پیش ہونے سے رہ گیا. اور ایک میرے تیرے جیسے بندے ہوتے ہیں, اللہ معاف کرے, نماز ہی چلی جائے تو کہتے ہیں اچھا جی بعد میں پڑھ تو لی تھی, یعنی پرواہ ہی نہیں, جماعت چلی جائے, مسجد میں نہ آ سکے, جماعت چھوٹ جائے, وہی کھڑے کھڑے اٹھ کے 2 آدمی پڑھ لیں. اور اگر کوئی بندہ کہے بھی, کہے گا جی ہم نے نماز پڑھی ہے, ٹھیک ہے نہیں جا سکے تو بس نہیں جا سکے, دیر ہو گئی, اس کو پرواہ ہی نہیں ہوتی. تو اس لیے چونکہ انبیاء کا شان بہت بڑا ہوتا ہے, وہاں چھوٹی سی بات بھی آئے تو اللہ کی طرف سے امتحان شروع ہو جاتا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے عتاب آ جاتا ہے. ورنہ اللہ اپنے نبیوں کو گناہ نہیں کرنے دیتے. کیوں, اگر نبی سے بھی گناہ ہو تو پھر کلمہ کون پڑھے گا, اللہ کے نبی سے بھی نعوذ باللہ گناہ ہو تو پھر تو دشمن انگلیاں رکھیں گے. اللہ کے نبی معصوم ہوتے ہیں. شعیب علیہ السلام نے تو زندگی میں کبھی کفر کیا ہی نہیں, شعیب علیہ السلام تو ہمیشہ اللہ کے ماننے والے, ان کو قوم کیسے کہہ رہی ہے کہ تعود النبی ملتنا. تو یاد رکھیں, اس کا جواب یہ ہے
کہ نبوت ملنے سے پہلے شعیب علیہ السلام بھی تو خاموش رہتے تھے، اللہ کے نبی آنے سے پہلے کبھی حضرت شعیب نے قوم کو للکارا نہیں تھا، ٹھیک ہے آپ نے کبھی غیر اللہ کو سجدہ نہیں کیا، لیکن کرنے والوں کو بھی اتنی جھنجھوڑا، جب اللہ کا آیا اللہ کا حکم آیا تو اب آپ نے کہا کہ توحید، اس لیے وہ سمجھتے تھے کہ جی پہلے جیسے چپ تھے تو شاید ہمارے مذہب پہ راضی تھے تو چپ تھے، اس لیے انہوں نے کہہ دیا غلط عود النفی ملتنا کہ بھئی تم ہمارے مذہب پہ لوٹ آؤ پھر تو ہماری بستی میں رہ سکتے ہو، ورنہ جو ہے ہم آپ کو نہیں رہنے دیں گے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے اب کے پیغمبر نے جواب دیا قالا ولو کنا کارہین، اللہ کے پیغمبر نے کہا کہ ظالمو ہم اگر کفر کو اور تمہارے مذہب کو برا بھی سمجھیں پھر بھی لوٹ آئے، جب ہم ان کو نہیں پسند کرتے، ہم کفر و شرک سے نفرت کرتے ہیں، اگر ہم لوٹ آئے نعوذ باللہ قد افترینا علی اللہ کذبا ان عدنا فی ملتکم بعد اذ نجانا اللہ منہا، اگر ہم نعوذ باللہ اللہ نے ہمیں کفر سے نجات دی، اللہ نے شرک سے نجات دی، اگر ہم اسلام کو چھوڑ کے پھر لوٹ آئیں تو پھر تو اللہ پہ ہم نے افترا کیا، کہ نعوذ باللہ یعنی وہ مسئلہ حق نہیں تھا، وہ دین سچا نہیں تھا، اس لیے ہم اس کو چھوڑ کے واپس آ گئے، پھر تو ہم اللہ پر افترا کرنے والے بن گئے. وما یکون لنا ان نعود فیہا الا ان یشاء اللہ ربنا، دیکھو شان پیغمبر، اسی کا نام عاجزی ہے، اسی کا نام انکسار ہے، فرماتے ہیں کیسے ہو سکتا ہے اور نزیب دیتا ہم کو کہ ہم اسلام کو چھوڑ کے کفر میں لوٹ آئیں، ہاں مگر اللہ اگر چاہے ہمیں پھیر دے تو ہم کیا کر سکتے ہیں، یعنی ہمارے ہاتھ ہاتھ میں نہیں ہے، اسلام پہ آنا بھی اس کی توفیق سے، اسلام پہ جمع رہنا بھی اللہ کی توفیق سے، اور اسلام پہ موت آنا بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کی رحمت سے نصیب ہوتا ہے. ہاں اگر اللہ ہی ہمیں نعوذ باللہ معاف کریں، اللہ پاک ہمیں بھٹکا دیں، اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں راستے سے ہٹا دے تو پھر تو کوئی نہیں روک سکتا. اور اس کے بعد میں وسیع ربنا کل شیء علما، اور ہمارے رب کا علم جو ہے ہر چیز پہ واسے ہے، ہر چیز کے جاننے والے ہیں، ان کو پتا ہے ہمارے حالات کا، ان کو پتا ہے ہمارے ایمان کا، ان کو پتا ہے ہمارے اخلاص کا، اس کے آگے کوئی چیز چھپی ہوئی ہے ہی نہیں. اللہ توکلنا، ہم اپنے اللہ پہ بھروسہ کرتے ہیں، اسی پہ سہارا پکڑتے ہیں. ربنا افتح بیننا وبین قومنا بالحق وانت خیر الفاتحین. اب اللہ کے پیغمبر نے دعا مانگی کہ میرا مولا یہ قوم ایمان لانا تو بڑی بات ہے، یہ تو ہمیں بھی کفر کی طرف بلا رہے ہیں. ربنا افتح بیننا، اے پروردگار عالم اب آپ فیصلہ کر دیں ہمارے اور قوم کے درمیان میں، آپ ہی بہتر فیصلہ فرمانے والے ہیں. میرا مولا یہ قوم تو اس حد پہ پہنچ گئی ہے کہ اب اللہ کے نبی کو کہہ دیا کہ تم بھی کفر اختیار کر لو، ہمارے مذہب پہ آ جاؤ، ہمارے دین پہ آ جاؤ. اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں، آپ لاکھ یہودیوں کی خوشامد کریں، آپ لاکھ نصرانیوں کی خوشامد کریں، آپ لاکھ ہندوؤں کی خوشامد کریں، وہ کبھی تمہارے دوست نہیں بن سکتے. اس لیے اللہ نے فرمایا ولن ترضان کل یہود ولن نصارا، میرا مدنی اپنی امت کو بتلا دیں کہ کبھی یہود و نصارا تم سے راضی نہیں ہو سکتے جب تک کہ تم یہودی نہ بن جاؤ، جب تک کہ تم نصرانی نہ بن جاؤ، جب تک کہ تم اسلام کو چھوڑ کے کافر نہ بن جاؤ. لاکھ ان کو رعایتیں دو، لاکھ ان کی باتیں مانو، لاکھ ان کے ساتھ تعلقات کی پینگیں بڑھاؤ، وہ کبھی تمہارے دوست نہیں بن سکتے، کیونکہ کافر کافر کا دوست ہوتا ہے اور مومن جو ہے وہ مومن کا دوست ہوتا ہے. اس لیے اللہ تبارک و تعالی نے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ دیکھو کیسے کھل کے کہہ رہے ہیں کہ جی یہاں ہمارے ساتھ رہنا ہے تو ہمارا مذہب اختیار کرو، چھوڑ دو اسلام کو. اس لیے آج کل بھی لوگ بڑی خوش آمدے کرتے ہیں نا جی، وہ جی بہرحال ہندو ہے، سکھ ہے، فلاں ہے، وہ جی رواداری بھی تو ہوتی ہے، کچھ رعایات بھی تو ہوتے ہیں،
کبھی ان کو بھی تو رواداری کرنی چاہیے نا. یہ ون وے ٹریفک کا کیا مطلب ہے؟ اگر رواداری ہو تو دونوں طرف سے ہو, اگر رعایت ہو تو دونوں طرف سے ہو. لیکن تم یہ چاہو کہ ہم ان کو راضی کر لیں گے, وہ کبھی راضی نہیں ہوں گے جب تک کہ تم اسلام نہ چھوڑ دو. اللہ تبارک و تعالیٰ کا قرآن میں فیصلہ موجود ہے. فرماتے ہیں آدھا خبر من اللہ تعالیٰ اما باجہ دل کفار طبیعی شعائب اللہ السلام انباہ من المومن بھی تبوادہم یاہم. اب اللہ پاک نے خبر دی ان آیات مبارکہ میں کہ کافروں نے شعیب علیہ السلام کے ساتھ کیا سلوک کیا اور شعیب علیہ السلام کو اور مومنوں کو ڈرایا. من نبیان قیت والکرائے لرجوع بھی من لدن والدخول باہم فی ماہم بھی. انہوں نے کہا دو باتیں ہیں, یا تو ہم آپ کو اپنی بستی سے نکال دیں گے یا پھر آپ ہمارے مذہب پہ واپس آ جائیں. وَعَذَا خِتَابٌ مَا رَسُولِ الْمُرَادُ اَتْبَاعُ الَّذِينَ قَانُوا مَا هُوَ الْمِلَّتِينَ. اب مفسر فرماتا ہے کہ ظاہر میں یہ خطاب حضرت شعیب کو ہے لیکن مراد وہ لوگ ہیں جو ایمان لے آئے. انہوں نے کہا کہ تم مسلمان ہو یا تو ہماری بسی سے نکل جاؤ یا پھر ہمارے مذہب پہ لوٹاؤ. اس کے بعد فرماتی ہے کہتے ہو کہ ہم کفر اختیار کریں, ہم تو کفر سے نفرت کرنے والے ہیں, اور اگر اسلام کے بعد ہم کفر اختیار کریں تو اس کا مطلب یہ ہے کہ ہم نے اللہ پر جھوٹ باندھا. ہم بھی اگر ان کو خدا مان لیں, ہم بھی ان کو بتوں کو اپنی دیوی دیوتا مان لیں, ہم بھی غیر اللہ کو مشکل کشا حاجت روا مان لیں, تو پھر ہم نے اللہ پہ افترا باندھا ہے, اللہ تبارک و تعالیٰ پہ جھوٹ باندھا. وما یقولنا نعود فیہا الا ان شاء اللہ ربنا. اب جو آپ فرماتے ہیں ھذا رد الی اللہ مستقبل یاد کل شیء وقداد بکل شیء علما, کہ ہم اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کرتے ہیں. ہدایت دینے والا بھی وہ ہے اور ہدایت سے محروم کرنے والا بھی وہ ہے. من یاد اللہ فلا مضل له ومن یضلل فلا ہادی له. جس کو ہدایت دے کوئی گمراہ نہیں کر سکتا, جس کو گمراہ کر دے کوئی ہدایت نہیں دے سکتا. ہاں اگر اللہ پاک ہمیں خود ہٹا دے رستے سے تو پھر ہم کیا کر سکتے ہیں؟ اس کے بعد کہتے ہیں اللہ توکلنا, ہمارا سہارا کس پہ ہے؟ صرف اللہ. رَوْضٌ فِي أُمُورِنَا مَا نَاتِي مِنْهَا وَمَا نَزَلْ. جمیع معاملات میں جو ہم کرتے ہیں یا چھوڑتے ہیں صرف اللہ پہ توکل ہے. یاد رکھو مسلمانوں, اب اللہ کے نبی کس پہ توکل کرتے ہیں؟ اللہ کے نبی کس کا سہارا پکڑتے ہیں؟ اس لیے میرے محبوب نے فرمایا, محبوب دو عالم سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اپنی امت کو تین چیزوں کا سبق دے دیا. خدا کی قسم یہ ایک حدیث یاد کر لو تو قیامت تک گمراہ نہیں ہوگے. فرمایا اذا سألت فاسأل من اللہ, کہ اگر تم نے مانگنا ہے تو پھر اللہ سے مانگنا, کسی غیر سے نہ مانگنا, بالکل اپنے اللہ سے, اور اس یقین سے مانگو کہ بس لینا. اس لیے علماء نے فرمایا کہ اگر اللہ عقل عطا فرمائے نا جی, تو بندے کو اپنے گھر میں چھوٹے بچوں سے بھی سبق لینا چاہیے. چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے ہیں 4 سال کے 5 سال کے, وہ کہتا ہے ابو میں نے چاکلیٹ لینے ہیں. وہ کہتا ہے نہیں بیٹا دانت خراب ہو جائیں گے, نہیں بیٹا تکلیف ہو جائے گی, نہیں بیٹا خام خواہ پیسے ضائع کرو گے. وہ کہتا ہے میں نے لینے ہیں. اب جناب وہ انکار کر رہا ہے, وہ بھاگ رہا ہے, وہ پیچھے پکڑ رہا, وہ کہتے ہیں اچھا میں لے آؤں. کہتے ہیں نہیں نہیں نہیں, اسے باقاعدہ پکڑ لیا, اسی چادر پکڑ کے باپ کی بیٹھا ہوا. اس کو یقین ہے کہ باپ کے علاوہ مجھے کسی اور جگہ سے تو ملنے نہیں, اور اس نے مجھے آخر دینے ہیں. باپ ہے کتنا ناراض ہو جائے, کچھ ہو جائے, اولاد ہوں مجھ پر, اس کو خیال تو آئے گا نا. تو جب ایک چھوٹا بچہ اتنے یقین سے مانگتا ہے, تم اپنے اللہ پر اتنا یقین بھی نہیں رکھتے ہو جتنی چھوٹے بچے کا یقین ہے, تو تمہیں کیسے ملے؟
دیکھو نا جی آخر کیا بات تھی کہ ہمارے وہ بھی تو ہمارے بھائی تھے نا تابعین تھے, اور تابعین کے بھی بعد کے لوگ تھے کہ سامنے آ گئے, فوجیں آ گئیں, دریا آ گیا. انہوں نے کہا حضرت سیڑھیاں نہیں ہیں, کشتی نہیں ہے, پلے نہیں ہیں, راستہ کوئی نہیں, دریا بڑا جوش میں ہے, اب ہم کیا کریں؟ انہوں نے کہا عجیب بات ہے, اللہ کے بندے ہم کوئی اپنے کام کے لیے نکلے ہیں؟ انہوں نے کہا نہیں, نکلے تو جہاد کے لیے. انہوں نے کہا بس بسم اللہ اللہ اکبر, چلو ڈالو گھوڑے پانی میں. اور جناب ڈوب جائیں گے, گھوڑا اور بندہ اور سوار اور ہتھیار اور سب. انہوں نے کہا اگر ڈوبنا ہے تو ڈوب جائے. اگر اللہ کو یہی منظور ہے کہ ہم ڈوب جائیں تو بات ختم ہو گئی, وہ ہمیں مارنا چاہتے ہیں مر رہے ہیں, ورنہ دریا بھی تیرے اور ہم بھی تیرے. اگر موسیٰ علیہ السلام گزر سکتے ہیں تو ہم کیوں نہیں گزر سکتے؟ اور جناب دریاؤں سے گزر گئے اور سوال ہی پیدا نہیں ہوتا. بلکہ ایک دفعہ حضرت علی الحضرمی رحمت اللہ علیہ جب گزرے ہیں تو اپنی فوج کے ساتھ دریا سے گزر گئے, تو اس کے بعد پوچھا بھی کسی کا کوئی نقصان تو نہیں ہوا, کوئی سامان شمان تو نہیں دریا میں گر گیا؟ تو ایک آدمی نے کہا کہ جناب اور تو کچھ نہیں, وہ سلائی کی کچھ سوئیاں شوئیاں میں نے چھپا کے رکھی تھی کہ کپڑا پھٹ جائے گا تو سی لوں گا, پتہ نہیں وہی کہیں گر گئی ہیں. دو رکعت پڑی, کہا لویا اور مجھے میرے سپاہی کی سوئی چاہیے. تو تاریخ اٹھا کے دیکھ لیں کہ مچھلی سوئی منہ میں پکڑ کے کنارے پہ کھڑی. جب تم اللہ پہ توکل کرتے تھے نا تو تمہارے حکم سمندروں پہ بھی چلتے تھے, تمہارے حکم فضاؤں پہ بھی چلتے تھے. جس دن تم نے خدا کو چھوڑ کے کافروں کی گود میں بیٹھ گئے ہو نا, اسی دن اللہ نے کہا ٹھیک ہے مرو جہاں دفع ہوتے ہو جاؤ. تو اب پہلی بات یہ ہے کہ اذا سألت فاسأل, جب سوال کرو تو کس سے کرو؟ کہ کس کا فرمان ہے؟ فرمان رسول ہے. اچھا حضور نے کیا فرمایا کہ جب سوال کرو تو آدم کے ذریعے کرنا؟ ہاں جی, ابا آدم کو کہنا, ابا ہے نا تمہارا, اوپر درخواست پہنچا دیں گے. اچھا یا یہ فرمایا کہ جب آدم علیہ السلام دور ہیں, ممکن ہے تمہاری درخواست وقت پہ نہ پہنچا سکیں, تمہارے اپنے علاقے میں جو پیر ہیں کسی پیر کو پکڑ لینا, یہی فرمایا تھا. اذا سألت فاسأل من اللہ, کہ جب مانگنا ہو تو کس سے مانگو؟ اور حضور نے فرمایا تمہاری جوتی کا تسمہ بھی ٹوٹ جائے وہ بھی اسی سے مانگو, تمہارا ایک دھیلے کا نقصان ہو جائے وہ بھی اسی سے مانگو, اور کروڑوں مانگنے ہیں وہ بھی اسی سے مانگو, ہر چھوٹی بڑی چیز اسی سے مانگو, دین دنیا کی بھلائی بھی اسی سے مانگو. حتیٰ کہ ایک صحابی آیا, عجیب بات ہے, میرے پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم کتنی دور کی بات فرمائی, اس نے کہا حضور مصیبت آ گئی ہے مجھ پہ, مجھے دعا کریں مجھے صبر کا, میں اللہ سے صبر مانگ رہا ہوں. فرمایا اللہ کے بندے صبر تو مصیبت میں مانگا جاتا ہے نا, تم صبر کیوں مانگ رہے ہو؟ عافیت مانگو. صبر مانگ رہے ہو یعنی تم مصیبت, یعنی مصیبت سے برداشت کرنا چاہتے ہو نا. کہو کہ اللہ معافی دے, عافیت عطا فرما, مصیبتوں سے بچا, ہم کہو برداشت کرنے کے قابل ہیں. اور فرمایا استعنت فاستعن من اللہ, اور جب مدد پکڑو تو کس کی پکڑو؟ ہاں جی اللہ کی. وإذا توکلت فتوکل علی اللہ, اور جب توکل کرو تو کس پہ؟ کیوں اگر کسی پیر پہ کرو گے وہ خود مر گیا تو پھر توکل تو کیا, پھر اس کے بیٹے پہ کرنا پڑے گا. اچھا بیٹا نلائق ہو گیا تو وہ بھی گیا, تو اب اور پیر ڈھونڈنا پڑے گا. اس کے بعد گئے تو وہ کہا یار میرے پاس پہلے 50-2000 مرید ہیں, ان کا میں کام نہیں کر پا رہا تو تمہارا کہاں کروں؟ اس ذات پہ توکل کرو جو ہمیشہ ہے, حی ہے, دائم ہے, قائم ہے, اور ساری مخلوق کے مشکلات کو حل کر سکتی ہے. اس لیے تین جی, اسی لیے قرآن بار بار کہتے ہیں وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُؤْمِنُونَ, وَعَلَى اللَّهِ فَلْيَتَوَكَّلِ الْمُتَوَكِّلُونَ. اسی لیے حضور نے فرمایا کہ گھر میں داخل ہو یا نکلو تو کہو بسم اللہ ولجنا وبسم اللہ خرجنا وعلی اللہ توکلنا. فرمایا گھر سے نکلو تو پڑھو بسم اللہ ما شاء اللہ
لا حول ولا قوة الا باللہ بسم اللہ ما شاء اللہ توکلت علی اللہ ولا حول ولا قوة الا باللہ. ہر مقام پہ اللہ کے نام, اور ہر نماز میں جب پڑھتے ہو تو کیا کہتے ہو, ایاک نعبد و ایاک نستعین, تیری ہی عبادت کرتے ہیں اور تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں. تو جب آدمی اللہ کا قرآن بھی پڑھے اور پھر یا دستگیر یا پیر یا علی یا حسین یا رسول یا نبی یا جبرائیل یا میکائیل, تو پھر اس سے بڑا شرک کیا ہے, اس سے بڑا شرک اکبر اور کیا ہو سکتا ہے کہ ادھر کہتے ہو تجھ سے مانگتے ہیں, اللہ فرماتا ہے مجھ سے کیا مانگ رہے ہو, تم تو جبریل کو کہہ رہے ہو کہ جبریل میرے پاس آئے گا, تم تو میکائیل کو پکار رہے ہو, تم تو پیر کو کہہ رہے ہو. اس لیے اللہ پاک نے فرمایا کہ عجیب لوگ ہو تم, ان تدعوہم لا یسمعوا دعاءکم, تم ان کو پکارتے ہو جو تمہاری پکار سنتے بھی نہیں, اور اگر سن لیں فاستجابوا لکم, جواب دینے کی طاقت ہی نہیں رکھتے, اور تم ان کو پکارتے ہو جو سارے مل کے ایک مکھی بھی نہیں بنا سکتے, اور ان سے تم رزق مانگ رہے ہو تو مکھی بنانے پہ قادر نہیں ہے, تمہیں رزق کہاں سے دے دیں گے. اللہ نے فرمایا تم ان سے مانگتے ہو کہ جن کی بازاروں پہ غلاف پڑا ہو اور غلاف میلا ہو جائے بوسیدہ ہو جائے, غلاف کو بھی نہیں ہٹا سکتے, اور غلاف کے اوپر آ کے تم عطر لگا دو, عطر پہ آ کے مکھی بیٹھ جائے, اس کو بھی نہیں اڑا سکتے, تو تمہاری مدد کیا کر سکتے ہیں, کوئی عقل کرو. اللہ تبارک و تعالی اسی لیے فرماتے ہیں کہ جا کے دیکھ لو جن کو تم حاجت روا, جن کو تم مشکل کشا, جن کو تم داتا سمجھتے ہو, جن سے جا کے تم بچے مانگتے ہو, ایمان سے کہو اگر ان کے مداروں پہ پڑے ہوئے غلاف پوشیدہ ہو جائیں, پرانے ہو جائیں, پھٹ جائیں, خراب ہو جائیں, تو وہ تو ان کو خود بدلنے کی طاقت بھی نہیں رکھتے کہ اندر سے ہاتھ نکال کے بدل دیں. اچھا اگر جناب تم جا کے مزاروں پہ جا کے عطر چھڑک دو, عطر چھڑکنے کے بعد کو مکھیاں شکیاں اڑتی ہوئی بیٹھ جائیں, تو وہ تو مکھی نہیں اڑا سکتے, بولے تمہاری مشکلیں کیسے حل کر دیتے ہیں. وہ ایک آدمی نے سنایا, وہ کہنے کہ حضرت خواجہ معین الدین رحمت اللہ علیہ کی مزار پہ میں گیا, تو کہنے لگا کہ خیال آیا کہ میں وہاں بھی جا کے ذرا حاضری دے آؤں, تو وہاں جب میں حاضری دینے کے لیے گیا تو عجیب ایسا ماحول ان نے بنایا ہوا تھا کہ لوگ آ رہے ہیں, ہاتھ باندھ رہے ہیں, رکوع کر رہے ہیں, سجدے کر رہے ہیں, اور جو آدمی بڑا نذرانہ دے نا, زیادہ پیسے دے, زیادہ نذرانہ مریدوں کو حوالے کرے, تو اس کو اندر لے جاتے ہیں اور پھر وہ آتا ہے تو بڑا مطمئن. تو ان نے دیکھا کہ یہ بھی موٹی شامی ہے, تو مجھے کہا کہ جی آپ بھی اندر جائیں گے. میں نے کہا جی ٹھیک ہے اگر آپ چاہتے ہیں. انہوں نے کہا نہیں, کہا بات حضرت سے ہم تمہارا مصافحہ کروا دیتے ہیں, حضرت خواجہ صاحب سے تمہیں ملا دیتے ہیں, اندر چلو قبر پہ کھڑے ہو سلام پڑھو, ہم سفارش کریں گے, حضرت ہاتھ دیں گے, باقاعدہ مصافحہ کریں گے آپ کے ساتھ. کہتا ہے جی میں نے کہا سبحان اللہ, میرا تو مقام اتنا بلند ہو گیا, وہی زندگی میں ہم تڑپتے رہتے کہ خواجہ صاحب کو دیکھیں, خواجہ سے ملیں, اور آج جب خواجہ خود ہاتھ ملا لیں تو ہمارے تو سارے دکھ دور ہو گئے. میں نے کہا یار بالکل جتنا نظر کا ہو گئے نا, جتنا کا ہو نا, جو منہ سے مانگ سکتے ہو مانگو, خدا کے لیے مجھے ملا دو خواجہ صاحب. وہ کہنے لگا جی ایسا پردہ انہوں نے لگایا ہوا تھا, مجھے ایک پردے کے اندر لے گئے اور کہا کہ اب آنکھیں بند کر کے فلاں وظیفہ پڑھنا شروع کرو, اور انہوں نے جناب دوسری طرف سے کہا اب ہم ادھر سے کھڑے ہو کے وظیفہ پڑھیں گے, حضرت کو عرض کریں گے, حضرت جب ہاتھ نکالیں گے تو پھر مصافحہ کر لینا جلدی سے, اور پھر اس کے بعد باہر آ جانا. تو وہ کہنے لگا جی ہاں, میں کھڑا پڑھتا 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 جب اس لفظ پہ پہنچا تو ہاتھ آ گیا باہر. جب ہاتھ آیا تو اس نے کہا جب میں نے ہاتھ ملایا تو مجھے شک ہوا کہ یہ ہاتھ بالکل کسی نوجوان کا لگتا ہے, حضرت بوڑھے ہوئے فوت ہوئے تھے. تو میں نے ہاتھ کو پکڑ کے زور جب مارا تو باہر آ پڑا آدمی, اندر چھپا کے بٹھایا ہوا تھا. میں نے کہا یہ ہے خواجہ صاحب تمہارا مکار, مشرک سے بڑا مکار کون ہو سکتا. اسی لیے یہ سارے بہانے بناتے ہیں, کہیں نیچے جا کے بیٹھ جائیں گے, خود آواز دے دیں گے جاؤ مرید تمہاری مشکلیں حل ہو گئیں. وہ بیچارہ پاگل ہو گیا جاتے ہیں, وہ کہتے ہیں حضرت میں نے خود آواز سنی حضرت کی, کمال ہے. اب لاکھ مولوی مکی تقریر کرے, وہ کہے مولوی صاحب میں خود آواز سنی. اب اس کا کیا حل ہوتا ہے؟ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا کریں کہ اللہ ہمارے ایمان صحیح رکھے, اللہ ہمارا خاتمہ توحید پہ فرمائے.
اللہ ہمیں شرک سے بدعات سے بچا لے. اس لیے فرماتے ہیں اللہ توکلنا فی امورنا ما ناتی منها وما نظر ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق اي احكم بيننا وبين قومنا وانصرنا عليهم. کہ یا اللہ اب ہمارے اور ہماری قوم کے درمیان میں فیصلہ کر دے. وانت خیر الفاتحین اي خیر الحاکمین فانك العادل الذي لا يجور ابدا. کہ یا اللہ سب سے بہتر عدل کرنے والے آپ ہیں, کیونکہ آپ تو ایسی ذات ہیں جو کبھی ظلم نہیں کرتے, ظلم سے پاک ہیں. اللہ تبارک و تعالی سے دعا کیا کرو کہ اللہ ہمیں بھی صحیح عقیدہ نصیب فرمائے اور صحیح عقیدے پہ موت عطا فرمائے, اور اللہ ہمیں اتباع سیدنا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نصیب فرمائے, صحابہ اہل بیت اور اولیاء اللہ کی محبت اور تعلق نصیب فرمائے, اللہ شرک سے بدعات سے بچائے. آٹھ سال پہلے کہتا ہے میں نے حج کیا تھا اور میں نے طواف زیارت نہیں کیا تھا. یاد رکھو کہ طواف زیارت نہ کرنے سے حج مکمل نہیں ہوتا اور تحلل کامل بھی نہیں ہوتا. بندے پہ اپنی بیوی بھی حلال نہیں ہوتی جب تک کہ طواف زیارت نہ کرنے. سمجھ آ گئی بات؟ اب ایک بات تم خود یاد کرو, آٹھ سال پرانی بات ہے. حج کے بعد منا سے آ کے دس گیارہ بارہ ان میں تم نے طواف زیارت نہیں کیا, لیکن بعد میں تم نے کوئی طواف کیا تھا کہ نہیں کیا تھا؟ اگر تم نے بعد میں کوئی بھی طواف کیا تھا تو وہ خود بخود طواف زیارت ہو جائے گا, اور اگر بالکل نہیں کیا تو طواف زیارت بھی کرو اور اللہ کے راستے میں ایک اونٹ بھی ذبح کرو. میرے بھائی نے کافر سے سود پہ قرضہ لیا. اتفاق کی بات یہ ہے کہ میرا بھائی جو ہے وہ مر گیا ہے. اب میں چاہتا ہوں کہ اپنے بھائی کا پیسہ جو ہے ادا کروں, لیکن وہ کافر جو ہے اصل قرضہ نہیں لیتا, وہ کہتا ہے سود کے ساتھ. تو بات یہ ہے میرے بھائی کہ اب گناہ جو ہے وہ تو تیرے بھائی پہ تھا کہ اس نے سود پہ قرضہ کیوں لیا, اللہ اس کا گناہ معاف کرے. اب تم نے جو اس نے معاہدہ کیا ہے اس کے مطابق ادائیگی کرنی ہے. اگر تو اسلامی حکومت ہو تو کہہ سکتے ہو کہ ہم سود نہیں دیتے, لیکن تمہارا اگر کافر حکومت میں معاملہ ہے اور معاملات میں وہ کافر ہے, اس کے نزدیک سود کا مسئلہ کوئی نہیں. ورنہ اگر تمہارے پاس اسلامی حکومت ہو تو بالکل کہہ سکتے ہو کہ سود ہم ادا نہیں کریں گے, لیکن اتنی جرات بھی تو ہو نا. آج اتنی جرات تو ہمارے ملکوں میں بھی نہیں ہے کہ وہ کہہ دیں گے جی ہم سود نہیں دیتے. وجہ یہ ہے, بہرحال پھر تمہیں جان چھڑانی پڑے گی. بہرحال اپنے بھائی کی جان تو چھڑاؤ, اصل قرضہ تو ادا کرو, باقی کوشش کرو کہ کسی طرح معاف ہو جائے تاکہ سود دینے سے بچ جاؤ, سود حرام ہے. اگر مغرب کی اذان ہو جائے اور ہمیں دو رکعت پڑھنے کا وقت مل جائے ہم پڑھ لیں, کوئی بات نہیں. شادی کے وقت میں سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا کی عمر مبارک جو ہے, یہ روایات میں آتا ہے کہ آپ کی عمر 9 سال تھی, اور بعض محققین مورخین نے یہ بھی تحقیق کی ہے کہ آپ کی عمر جو ہے اس وقت 17 سال تھی. اور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر جو ہے 53 سال تھی. ایک بات یاد رکھیں, اور دوسری مسئلہ یہ بھی یاد رکھیں کہ بعض لوگ اس بات کو ہمارے پاک پیغمبر کی شان میں گستاخی استعمال کرتے ہیں کہ دیکھو جی اللہ کے نبی نے 9 سال کی لڑکی سے شادی کر لی, تو یہ بات کہنا جو ہے بالکل غلط ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہر ملک کے الگ حالات ہیں. بعض ملک ایسے ہیں جہاں لڑکی 18 سال کی بھی بالغ نہیں ہوتی, بعض ملک ایسے ہیں جہاں 12 سال کی لڑکی اور 9 سال کی لڑکی بالغ ہو جاتی ہے. اب تو بہرحال اللہ معاف کرے, اللہ گناہوں سے بچائے, ایک ملک میں ایک سال میں 5 لاکھ عورتیں جو ہیں 9 سے 13 سال کی عمر تک حاملہ ہیں.
اب تو یہ باتیں بھی واضح ہو گئی. تیسری بات یہ ہے کہ ایک بات یاد رکھیں کہ اگر حضور نے ساری زندگی میں ایک کم عمر لڑکی سے شادی کی تو جو بڑی عمر کی بیویاں حضور نے کی ہیں اس کی تعریف کیوں نہیں کرتے ہو؟ جب حضور کی عمر 25 سال تھی اور آپ کی پہلی بیوی جو ہے ان کی عمر 40 سال تھی, وہ تو تعریف نہیں کرتے ہو, صرف اعتراض کرنے کا ایک موقع آتا جاتا ہے مستشرقین. تیسری بات یہ ہے کہ بی بی عائشہ سے شادی میرے پاک نبی نے خود نہیں کی, اللہ کے حکم سے کی اور جبریل تصویر لے کے آئے, دکھایا کہ یہ آپ کی بیوی ہے دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی. تو جب اللہ فیصلہ کر لیں تو اللہ کے حکم پر کسی کو کیا اعتراض ہے؟ اس لیے ہمیشہ یاد رکھیں کہ میرے مدنی پاک کا یہ کوئی اپنا فیصلہ تو ہے نہیں. اسی لیے جب بی بی عائشہ پہ تہمت لگی تھی تو حضرت سیدنا عمر نے یہی بات تو حضور سے پوچھی تھی. حضرت عمر سے حضور نے فرمایا کہ عمر میں پریشان ہوں, میری بیوی پہ لوگوں نے تہمت لگا دی ہے, تمہاری کیا رائے ہے؟ تو حضرت عمر نے کہا حضور ناراض نہیں ہوں گے اگر میں رائے دوں؟ حضور نے فرمایا کہ بالکل ناراض نہیں ہوں گا. تو آپ نے عرض کیا حضور آپ یہ بتائیں عائشہ سے آپ نے شادی کی ہے یا اللہ نے کرائی ہے؟ تو حضور نے فرمایا کہ نہیں نہیں وہ تو اللہ نے کرے. انہوں نے کہا حضور ہم اپنے بیٹوں کے لیے اچھی لڑکی ڈھونڈ لیتے ہیں, اللہ کو اپنے نبی کے لیے پاک لڑکی نہیں ملی. یہ تو پھر اللہ کے ڈھونڈنے پہ اعتراض ہوا. تو حضرت عمر کہتے ہیں حضور کا چہرہ ایسے کھلا جیسے گلاب کھل جائے, حضور مطمئن ہو گئے کہ بس ختم ہو گئی بات بی بی عائشہ پاک. تو اس لیے میرے بھائی شادی جو ہے لڑکی اگر بالغ ہو جائے یا اس کی عمر 9 سال ہے, 10 ہے 12 ہے 11 ہے, شادی ہو سکتی ہے کوئی بڑی. اچھا اگر شوہر کی عمر بڑی ہو تب بھی کوئی حرج نہیں, کوئی مسئلہ نہیں. یہ بھی ایک غلط سوچ ہوتی ہے کہ جی لڑکی کی عمر جو 20 سال ہے شوہر کی بھی 20 ہو, لڑکی کی 10 ہے, تو اس کا مطلب ہے دونوں بچے ہوں تو گھر کون سنبھالے گا؟ کوئی تو مچوڑ ہو, کوئی تو سمجھدار ہو, بڑا ہو. قرآن طواف جب رکن یمانی پہ پہنچے تو بسم اللہ اللہ اکبر ہاتھ لگائے اور اللہم انی اسألک العفو والعافیہ اور آگے ربنا آتنا فی الدنیا پڑھیں. احرام کی حالت میں عورت چہرے پہ پردہ نہ ڈالے الا اگر غیر محرم آگے مرد آ گئے ہیں تو کپڑا لٹکا لیا ورنہ اٹھا لیا بس. مسجد میں جگہ روکنا نماز کے لیے ٹھیک نہیں ہے. لوگ جو پرچے حل کرتے ہیں اور اپنا انعامی سکیمیں یا انعامی مقابلے کرتے ہیں ان کے لیے بات یہ ہے کہ دیکھیں اگر تو انعامی مقابلہ یوں ہوتا ہے کہ مثلا ایک آدمی نے اعلان کر دیا کہ بھئی آپ 10 طالب ہیں, میں آپ سے 10 سوال پوچھوں گا, جو جواب دے گا کامیاب ہوگا اس کو ہم انعام دیں گے. ٹھیک ہے, کیونکہ وہ لے تو کچھ نہیں رہے نا آپ سے, یہ انعام ہے. ایک ہوتا ہے کہ نہیں آپ جناب 300 ریال کا سودا خریدیں اور پرچی لے لیں, اگر آپ کا نمبر نکل آیا تو کار مل جائے گی, یہ سود ہے. وہ تو آپ سے کچھ نہیں لے رہے نا, وہ کہتے ہیں کہ جی ہم ایک سوال دے رہے ہیں ان کے جواب لکھو, اور جو آدمی ان کے جواب میں کامیاب ہو گیا ان کو اتنا انعام دیا جائے گا, تو وہ تو انعام ہے. سیدھی باتیں ان نے لیا تو آپ سے کچھ بھی نہیں. ایک ہوتے ہیں آپ کے ہاں جیسے پرانے دور میں ہم چھوٹے چھوٹے بچے ہوتے تھے, رسالے آتے تھے شمع معما ہے فلاں معما ہے, تو وہ یہ طریقہ ہوتا تھا کہ جی 2 روپے کا ٹکٹ بھیجیں. اب 2 لاکھ آدمی نے 2-2 روپے کا ٹکٹ بھیجے, 4 لاکھ تو ان کو مل گیا, انعام دیا 20,000, وہ جوا ہے. آدمی اگر ویزا 3,000 میں خرید کے 10,000 میں بیچتا ہے, بیچنا حرام خریدنا بھی حرام. اگر کہتا ہے جی کہ ہم ایک ایسی جگہ میں پھنسے ہوئے ہیں کہ امام بزی ہے, نماز نہ پڑھیں تو فتنہ ہو جائے گا, لڑائی ہو جائے گی, تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ نماز پڑھ لیں لیکن بعد میں نماز دہرا لیں. جیسے کہ حجاج ابن یوسف کے زمانے میں وہ بہت بڑا ظالم تھا اور گورنر تھا, وہ نماز بھی پڑھاتا تھا خطیب بھی تھا, تو تابعین بھی نماز پڑھ لیتے تھے لیکن بعد میں لوٹا دیتے تھے کہ فتنے سے بچنے کے لیے, تاکہ اور مزید فتنہ نہ پیدا ہو جائے, اسلام فتنہ نہیں چاہتا.
طول باقی تاریخ وفات جو ہے وہ 12 ربیع الاول ہے بغیر اختلاف کے، اس میں کوئی جھگڑا ہی نہیں، البتہ پیدائش میں اختلاف ہے. اکثر روایات یہ ہیں کہ 9 ربیع الاول اور کچھ روایات یہ ہیں کہ 12 ربیع الاول، لیکن زیادہ جمہور کی رائے جو ہے وہ 9 ربیع الاول میں ہے، البتہ وفات کا 12 ربیع الاول میں ہونے میں کوئی جھگڑا نہیں. میری بہنیں اگر فوت ہو گئی ہیں آپ طواف کریں، ان کے لیے دعا کریں، ثواب ملے گا. انعامی بانڈ جو نکلتے ہیں وہ بالکل جوا ہے، کوئی انعامی بانڈ شان نہیں ہوتا. اگر امام ہماری طرف رخ کر کے بیٹھا ہو اور نفل پڑھنا شروع کر دے آدمی، کوئی حرج نہیں، لیکن ایسا ہونا نہیں چاہیے. چاہیے کہ پھر پشت ہو، یا نفل پڑھنے والے کو ہٹ کے نفل پڑھنی چاہیے تاکہ بلا وجہ دیکھنے والا یہ نہ سمجھے کہ بندے کو سجدہ کر رہا ہے. کہتا ہے جی کہ اگر دعا ہی کافی ہوتی تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم جہاد کیوں فرماتے؟ اسی جہاد میں دعا بھی فرمائی کہ نہیں فرمائی؟ حسبنا اللہ ونعم الوکیل آپ نے پڑھا احد میں کہ نہیں؟ تو دعا مانگنے کا مقصد یہ ہے کہ سوئی ہوئی امت کو اللہ جگائے، جہاد کریں. لیکن ان سے امید چونکہ کوئی نہیں جہاد کی، تو یہی کہتے ہیں بھی دعا تو کرو، اللہ دعا کے ساتھ کچھ کر دیں. تم جان نہیں لگا سکتے ہو، مال نہیں لگا سکتے ہو، دعا تو کرو. تم روز اخبار پڑھتے ہو، ایکسیڈنٹ ہو گیا 10 آدمی مارے گئے، اچھا جی اچھا فلاں جگہ وہ جی فلاں جگہ پانی نہیں ملا 8 بندے مارے گئے، فلاں جگہ جی گھر میں 4 آدمیوں کو کسی نے گولی مار دی. پڑھے اتنا درد بھی نہیں کہ کہہ دو انا للہ و انا الیہ. تو جب آدمی اتنا بحث ہو جائے وہ جہاد کرے گا. خود علی رضی اللہ تعالی عنہ کی تاریخ پیدائش مجھے یاد نہیں ہے، آپ کوئی تاریخ کی کتاب دیکھ لیں اس میں لکھی ہوگی. سعودی ایئر لائن میں جو کھانا ملتا ہے وہ حلال ہوتا ہے، اس کے بارے میں ہم نے کافی تحقیق کی ہے، الحمدللہ وہ بالکل خالص حلال ہوتا ہے. تفسیر-ِ-حرم جو میری کتاب تھی نا 4 جلدوں میں میرے بھائی، وہ جب بھی چھپی آئی تقسیم ہو گئی. اب میرے پاس تو ہے کوئی نہیں، پاکستان میں سنا ہے کہ دارالاشاعت والے کراچی والے جو ہیں وہ بیچتے ہیں، اللہ عالم. میں نے نہ کبھی بیچی نہ کبھی، جب آ گئی لوگوں نے مانگی مفت دے دی، جب ختم ہو گئی تھا میرے پاس خود اپنے پاس بھی ایک کتاب نہیں. حج میں مزدلفہ میں مجھے کچھ پیسے ملے، اگر مالک مل جائے تو پہنچاؤ، اور مالک کے ملنے کا کوئی ذریعہ نہ ہو، کوئی ایڈریس نہیں، کوئی امید نہیں، کوئی یعنی امکان ہی نہیں، تو پھر خیرات کر دو. کی رات سنتے کھڑے کھڑے ایسے دیکھی، مجھے نہیں پتا آپ نے کیا پوچھا ہے، سمجھ نہیں آتا تو جواب کیا دوں گا. پھر اس طرح نہ پھروائے عمرہ کرنے کے بعد، تو جتنے بال ہیں ان کا چوتھا حصہ، مثلا اتنے بال ہیں تو اتنے اتنے بال سارے سر کے کٹوا دے، بس ٹھیک ہو گیا. آدمی مکے میں رہتا ہے، جب اقامت شروع ہو جاتی ہے تو وہ ہاتھ پاؤں دھوتا ہے، نماز مجھے اپنی پتا کیا لکھا ہے، آپ نے پڑھا ہی نہیں جاتا تو میں فیصلہ کیا کروں. میں آپ کی شفا کے لیے دعا کرتا ہوں، بڑی مہربانی، اللہ جزائے خیر دے. میں بھی آپ کے لیے دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہم سب کی بیماریاں دور فرمائے، شفا کاملہ عطا فرمائے. جو میرے لیے دعا کرتے ہیں اللہ ان کو جزائے خیر دے، میں تو ان کے لیے دعا ہی کر سکتا ہوں. ابو طالب جو ہیں وہ کہاں دفن ہیں؟ مکے میں. اوزے اطہر پہ یا اللہ یا محمد لکھا ہوا ہے، بہرحال وہ بھی سب کا لوگوں نے لکھا ہوگا جب بدعتی رہتے تھے. یہ تو الحمدللہ موحد لوگ ہیں، یہ ایسی بات نہیں کر سکتے. سجدہ تلاوت جیسے ہم سجدہ کرتے ہو، جب آئے تھے سجدہ آ جائے تو بس بیٹھے بیٹھے سجدہ کر لو، بس ختم ہو جائے. صحیح حدیث مبارک میں کلونجی کے بارے میں حضور نے فرمایا ہے، ہاں ایک حدیث مبارک آتی ہے، بہرحال کو درجہ صحیح پہ تو نہیں ہے وہ،
لیکن بہرحال حدیث ہے اور کم از کم وہ یعنی غلط بھی نہیں. حدیث مبارک ہے کہ آپ نے فرمایا کہ حب سودا جو ہے وہ ہر چیز سے شفا ہے مگر موت, یعنی موت کو تو کوئی نہیں ٹال سکتا, باقی بیماریوں سے شفا ہے. لیکن ایک بات یاد رکھو, حضور نے فرمایا کہ حب سودا, پہلے آج تک تو یہ بھی پتہ نہیں لگا کہ حب سودا ہے کیا. لوگوں نے کہا یہ کلونجی ہے اللہ عالم. دوسری بات یہ ہے کہ یہ تو حضور نے نہیں فرمایا کہ تم اس کا کیمیکل کے ساتھ تیل نکال کے لوگوں کو تیل پلاؤ, اس کا نتیجہ یہ نکلا لوگوں کے گردے فیل ہو گئے. یہ تو کہیں حضور نے نہیں فرمایا کہ تم کیمیکل سے تیل نکالو پھر وہ تیل بنے گا, وہ کلونجی کا تیل ہے اور کلونجی کا تیل ہے. یہ کہاں لکھا ہوا ہے؟ کلونجی شفا کا معنی یہ ہے کہ بھی دو چار دانے ایسے چکھ لیے کھا لیے سنت کے مطابق کہ اللہ شفا عطا فرما دے. یہ تھوڑا ہے کہ تم کبھی اس کے تیل بنا رہے ہو, کبھی دوائیں بنا رہے ہو, کبھی گولیاں بنا رہے ہو, کبھی کیپسولوں میں ڈال رہے ہو. یہ تو حضور پاک نے نہیں فرمایا. اب بھی دیکھیں نا پرانے عرب لوگ جو ہیں جب روٹی پکاتے ہیں نا تو اوپر روٹی کے آٹے پہ ڈال دیتے ہیں دانے تھوڑے تھوڑے کلونجی, کہ دو چار دانے منہ میں چلے گئے شفا کے لیے. مرد کے پاس کتاب ہو لے لیتا ہے, کیا پتا مجھے نہیں سمجھ آئی کیا پوچھا آپ. چار بھائی ہیں, والد فوت ہو گیا ہے, جائیداد تقسیم کیا ہے؟ ہاں تو بالکل آپ اس کا لکھ کر مقامی مدرسے سے جا کے وراثت کے لیے سہم نکلوائیں. اگر کافر کو زمزم دیں پی سکتا ہے, مدینے کی کھجوریں دیں کھا سکتا ہے, اگر حرم کے باہر زمزم پیئیں تو جوتے اتار کے پیئیں کوئی نہیں, جیسے کھڑے ہیں پی لیں.